آج سرکار ہند ولی عطائے رسول کے شہزادے کی چادر مبارک کی حاضری آپ کو کراتے ہیں. ماشاء اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, ضرور دیکھیے آپ. آج 3 شعبان, سرکار خواجہ فخر کی چادر, سبحان اللہ سبحان اللہ, حضور غریب نواز کی بارگاہ سے آج روانہ ہوگی. سرکار حضور غریب نواز کے آستانی عالیہ سے بعد نماز خدمت روانہ ہو جائے گی خواجہ فخر کی بارگاہ میں, اور ان شاء اللہ تعالیٰ 5 شعبان کو بعد نماز عصر سرکار کی بارگاہ میں یہ درباری عالیہ میں پیش ہوئے گی. تو تمام عاشق خواجہ, آپ سب کو مبارکباد تہہ دل سے. پیر سید ولایت حسین حضور غریب نواز کے دربار سے ہم سب کے لیے دعا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ حضور غریب نواز کی بارگاہ کی تمام حاضریاں آپ سب کو نصیب کرے, سب کی مشکلیں آسان فرمائے, سب کو صحت تندرستی عطا فرمائے, سب کی جان و مال کی حفاظت فرمائے. اللہ رب العالمین ہر ولی کی نعمتیں اور برکتیں, ہر عاشق چاہنے والے کو ہر وہ زیرت نصیب عطا فرمائے جن میں وہ چاہت و عقیدت و نسبت رکھتا ہے, اور جو بھی دربار میں حاضر ہوتے ہیں وہ سب کو سرکار غریب نواز کی رحمتیں اور برکتیں اللہ رب العالمین کے وسیلے سے ان کو حاصل ہوتی ہیں. یہ وہ بارگاہ ہے ہند الولی عطائے رسول کے شہزادے کی, مقدس مقدس تحفہ سرکار کی بارگاہ سے آج پیش ہو جائے گا, سرکار کی بارگاہ سے رخصت ہو جائے گا. آپ سبھی اس میں شریک ہوئیں اور اپنی اپنے طریقے سے اپنی اپنی دعائیں آپ ضرور سرکار کی بارگاہ میں مانگیں. ولی کا مسئلہ اتنا برکت والا ہوتا ہے جو اس میں اللہ رب العالمین نے اپنی نعمتیں اور برکتیں عطا فرمائی ہیں. تو غریب نواز کی بارگاہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ خواجہ صاحب کی التجائیں فریاد اللہ رب العالمین ہم سب کے حق میں قبول کرے اور ہماری ہر مشکلوں کو آسان فرمائے. آمین یا رب العالمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, حضور صلی اللہ علیہ یا محمد. ہم دعا کرتے ہیں آپ سرکار کی بارگاہ میں بھی ہمارے ساتھ شریک ہو جائیں. یا رب العالمین تیرے پیارے حبیب تیرے پیارے خواجہ معین الدین چشتی کی بارگاہ سے ان کے صاحبزادے کی یہ تحفہ آپ کی بارگاہ میں قبول فرمائیے. جو حاضر ہیں جو غیر حاضر ہیں ان سب کی حاضریاں قبول فرمائیے. جو بیمار ہیں شفا عطا فرمائیے. جو نا اولاد ہیں نیک صالح اولاد عطا فرمائیے. جو بے روزگار ہیں روزگار عطا فرمائیے. جو قرضدار ہیں قرضداری سے نجات عطا فرمائیے. خواجہ فخر آپ کی بارگاہ میں ہم گناہگاروں کی حاضری قبول فرمائیے. ہم سب کی تمام چاہنے والوں کی حاضریاں قبول فرمائیے. یہ تحفے یا عقیدت کے نذرانے ہر عاشق کے قبول فرمائیے. غلام کی لاج و شرم آپ کے ہاتھ حضور, غلاموں کی دعائیں قبول فرمائیے. غلطیوں کو درگزر فرمائیے. ہو درگزر خطائیں مقبول ہو دعائیں. دل کی ہر ایک داغ کو پھول بنا دو. ہم سب کی ہر فریاد کو مقبول بنا دو. سرکاروں کے دربار میں ہم بھی دعا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ حضور غریب نواز کے تمام عاشقوں کی ہر دلی تمنا دلی آرزو پوری کریں. یا اللہ تیرے فضل سے تیرے رحم سے تیرے کرم سے تمام عاشقوں کی تمام بندوں کی تمام چاہنے والوں کی لنگر و نیاز قبول فرما. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ سرکار کی چادر سرکار میں, سرکار کی چادر سرکار کے آسن عالیہ میں, ماشاء اللہ. چلو بسم اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. خواجہ فخر نگاہیں کر مدد فرمائیے, حضور کرم سبحان اللہ. آرام سے آرام سے آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یا حضور کرم نگہبانی میں رکھیے, کرم نگہبانی میں رکھیے. غریب نواز سب عاشقوں کی حاضری قبول ہو. خواجہ فخر کی حاضری سرکار کی بارگاہ کی حاضری قبول فرمائیے. مدد فرمائیے حضور, مدد فرمائیے. نگہبانی میں رکھیے حضور پاک کے صدقے میں دست خیر سے عطا فرمائیے. یہ سرکار کی بارگاہ میں چادر مبارک سرکار سے روانگی ہے. سرکار غریب نواز کی بارگاہ سے ماشاء اللہ خدام حضرات اپنی اپنی حاضریاں پیش کر رہے ہیں سرکار کی چادر مبارک میں.